السلام علیکم گائز، کیسے ہیں آپ؟ سب ٹھیک ہے؟ خیریت سے ہیں؟ طبیعت صحیح ہے آپ سب کی؟ چلے تو میں امید کرتا ہوں آپ کہ میرے پیج کو آپ لائک اور سبسکرائب لازمی کریں گے۔ اگین یہ ریکویسٹ ہے آپ سے، پلیز لائک اور سبسکرائب لازمی کریں۔ اچھا خیر، آج میرے پاس ایک سیٹ آیا ہے آئٹل کا L700 2T۔ تو یہ سیٹ میں یہ ہے کہ کسٹمر یہ کہہ رہی تھی کہ چارجنگ پورا واپس ڈیمیج ہو جاتا ہے۔ میں نے کئی بار لگوایا، ڈیمیج آتا ہے، آپ پلیز چیک کریں۔ اس میں ایکچولی یہ ہوتا یہ ہے کہ یہ اس کے 5 پوائنٹس ہیں۔ جو رائٹ سائڈ والا میری طرف سے رائٹ سائڈ والا جو ہے یہ پازیٹیو ہے، اور لاسٹ والا نیگیٹو ہے۔ مڈ والے جو ہیں وہ سافٹ ویئر کے لیے اور نیوٹرل ہے۔ پہلے تو ہمیں جیک کو پراپر لگانا ہوتا ہے فٹنگ کے ساتھ، فٹنگ ایز ان کہ ہمیں پراپر فٹ کرنا ہے فرنٹ سے اور پکی سولڈنگ کے ساتھ۔ اچھا، اس میں ایک اور کام آپ نے یہ کرنا ہے پکی سولڈنگ کے لیے، کوئی بھی جیک لگا رہے ہوں، موسٹ امپورٹنٹلی نوکیا کے جیکس کے اندر یہ ایشوز آتے ہیں کہ ان کی جو فاؤنڈیشن ہے وہ بڑی ویک ہے۔ تو آپ نے ان کے دونوں جو پوائنٹس ہیں جو فٹ ہوتے ہیں اندر فٹڈ ہوتے ہیں، ان کا پکا سولڈنگ کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ان 5 پوائنٹ کو سولڈ کرنا ہے۔ اگر آپ نے فرسٹ سے لاسٹ پوائنٹ سولڈ کر دیا تو چارجنگ تو کرے نہیں، فلیش نہیں کرے گا۔ تو میک شیور آپ نے یہ 5 پوائنٹ چیک کرا دو۔ دس ون از پازیٹیو اینڈ دا لاسٹ ون از نیگیٹو۔ جو مڈ ون ہے، جو 3 مڈ ہیں، یہ جو ہیں یہ سافٹ ویئر کے لیے ہوتے ہیں۔ تو ان میں سے آپ نے کوئی بھی سولڈ نہیں کیا مڈ والا تو سافٹ ویئر کبھی نہیں ہوگا۔ تو میک شیور کہ آپ یہ کام کریں۔ تھینک یو سو مچ۔ میں امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پلیز لائک اینڈ سبسکرائب۔ السلام علیکم۔